الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. برادر مکرم مولانا حافظ مفتی اویس صاحب نے مجھے حکم دیا کہ حسد کے متعلق میں کچھ بیان کروں، تو میں نے اس نیت سے ان کا یہ حکم سر آنکھوں پر چڑھایا کہ اللہ تعالیٰ اس کے بیان کی برکت سے اولاً مجھے حسد سے پاک فرمائے، اور ساتھ میں جس کسی کے بھی کان میں اللہ یہ مضمون پہنچائے، واسطہ بالواسطہ اللہ ان سب کو حسد سے نجات عطا فرمائے. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک بات یاد آ گئی جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اپنے اندر جب کوئی کمی نظر آتی ہے تو اس کے متعلق ایک بیان کر دیا جائے تاکہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں سے اس کمی کو دور فرما دے. اور حقیقت بات بھی یہی ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی بولنے کا بڑا شوقین ہے. بہت سے لوگ مجمع میں بولتے ہیں، چاہے مسجد میں محراب اور منبر سے بولتے ہو یا مسجد کے باہر دینی اسٹیج پر بولتے ہو یا دنیاوی اور سیاسی اور راجکیہ اسٹیج پر بولتے ہو، بولنے کا ہر آدمی شوقین ہے. اور اب ایک بولنے کی نئی شکل ہو گئی، میڈیا کے اوپر بولنا، چاہے پرنٹ میڈیا میں بولے لکھوائے یا الیکٹرانک میڈیا کے اندر بولے انٹرویو دے
وائس میسیج دے دے رہے, رائٹنگ میں میسیج دے دے رہے, یا ایک ٹویٹ کر لے رہے. اب زمانہ ایسا آ گیا کہ بہت آدمیوں کو بولنے کا شوق ہو رہا ہے اور نئے نئے طریقے سے لوگ بول کے سنا رہے ہیں. پھر بولنے کی ایک قسم ہے, چھوٹی بڑی محفلوں اور مجلسوں میں بولنا. چوراہ پر بیٹھے ہیں, کسی ہوٹلے یا چبوترے پر بیٹھے ہیں, میٹنگ میں, مجلس میں, خلوت میں, جلوت میں بیٹھے ہیں, بول رہے ہیں. اور بولنے کا ایک عجیب انداز ہو گیا کہ ہر ایک آدمی کو دوسرے کی کمی کوتاہی پر بولنے کا بڑا شوق ہے اور دوسرے کی بھول نکالنے کا بڑا شوق ہے, دوسرے کو سدھارنے کا اور دوسروں کی اصلاح کرنے کا بڑا شوق ہے, اور اپنے آپ کو بہت پاک, بہت نیک, بہت اچھا, بہت صاف ستھرا بتلانے کا شوق ہے. تو میں ان سب حضرات کی خدمت میں یہ درخواست کرتا ہوں, کہیں بھی بولنے کی آپ کو عادت ہے, شوق ہے, مسجد کے محراب میں ہو, منبر میں ہو, اسٹیج پر ہو, چھوٹی بڑی مجلس محفل میں ہو, یا الیکٹرانک میڈیا پر ہو, یا ان کے چینلوں کو انٹرویو دیتے ہوئے ہو, تو سب سے پہلی بات یہ سوچ لیا کرو کہ جو برائی ہم دوسروں میں دیکھ کر کے بول رہے ہیں, اپنے اندر جو برائیاں ہیں اس کے متعلق بھی کچھ جو ہے فکر کرو کہ میرے بارے میں کیا برائی ہے, میرے اندر کیا کمیاں ہیں. اس لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ اصول لکھا, ارشاد فرمایا اور بڑی بات فرمائی کہ اپنے اندر جو کمی, کمزوری, کوتاہی نظر آئے اس کے بارے میں بیان کرو کہ اللہ اس کی برکت سے وہ کمی میرے اندر سے دور فرما دے. اب یہ حسد ہے کیا چیز, پہلے یہ سمجھنا ہے. اردو میں کہتے ہیں تعریف, یعنی ویاخیا جس کو گجراتی میں کہتے ہیں, حسد کی تعریف کیا, ویاخیا کیا. دوسری چیز ہے حسد کی ہسٹری کیا, اتہاس کیا, تاریخ کیا حسد کی, کب سے یہ شروع ہوا دنیا میں. تیسری چیز یہ کہ حسد کے دنیا میں کیا نقصان ہے, اس لیے کہ ہمارے دلوں پر ایسے غفلت کے پردے ہیں کہ اب ہم ہر چیز میں دنیا کا فائدہ اور دنیا کا نقصان دیکھتے ہیں. آخرت تو پینڈنگ ہے, سائٹ پر ہے. اب ہر کام میں, ہر چیز میں ہم دیکھتے ہیں دنیا کا کیا فائدہ, دنیا کا کیا نقصان, اور یہ غفلت کی نشانی ہے. آج جمعہ کی فجر میں جو مسنون قرات پڑھی جائے گی اس میں ایک آیت یہ پڑھی جائے گی, ان ہؤلاء یحبون العاجلۃ, ان ہؤلاء یحبون العاجلۃ ویذرون وراءہم یوما ثقیلا. ان لوگوں کو نقد دنیا سے محبت ہے,
دنیا میں کیا فائدہ ہوگا، دنیا میں کیا نقصان ہوگا، بس اسی سے محبت ہے. اور بڑا آخرت کا جو نقصان ہے اس کی طرف کوئی دھیان اور توجہ نہیں ہے. تو چلو حسد کا دنیا کا نقصان بھی ہم دیکھ لے رہے ہیں، کم از کم حسد کا دنیا کا نقصان سامنے رکھ کر اس سے بچے. پھر حسد کا دینی نقصان کیا ہے، حسد کا آخرت میں کیا نقصان ہے، اور مضمون کی آخری بات یہ ہوگی کہ حسد سے بچنے کا طریقہ کیا ہے. اور اپنے اندر اگر یہ بیماری ہے تو اس بیماری کو ہم کیسے اپنے اندر سے دور کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنے پوائنٹ کو، اتنے نکات کو صحیح طریقے سے پیش کرنے کی اور سمجھنے کی عمل کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. پہلی چیز سمجھو کہ حسد تو عربی لفظ ہیں، ہماری گجراتی میں اس کو ایرشیا کہتے ہیں، انگریزی میں اس کو جیلسی کہتے ہیں، جیلس. حسد کی ویاخیا اور تعریف یہ ہے کہ کسی دوسرے انسان میں کوئی نعمت دیکھی، کوئی خوبی دیکھی، کوئی اچھائی دیکھی، تو ہمارے دل کے اندر ایک جلن پیدا ہوئے، آگ پیدا ہوئے کہ یہ فلانے آدمی میں یہ اچھائی ہے، یہ خوبی ہے، یہ عزت ہے، یہ مال ہے، یہ دولت ہے، یہ عہدہ ہے، یہ عہدہ ہے، یہ منصب ہے. ہمارے دل میں ایک جلن اور آگ چالو ہو جائے اور بیچ میں آ جاوے کیوں، کہ اس کے پاس یہ نعمت کیوں آئی، اس کو یہ عزت کیوں ملی، اس کو یہ عہدہ کیوں ملا، اس کو یہ مال کیوں ملا، اس کو یہ ترقی اور پرگتی کیوں ملی. اور ساتھ ساتھ میں آدمی یہ تمنا اور آرزو کرے کہ اس کے پاس سے وہ نعمت ختم ہو جائے، جو مال اس کے پاس سے وہ برباد ہو جائے، جو حدہ اس کو ملا ہے وہ ختم ہو جائے اور وہ بدنام ہو جائے، جو عزت اس کو ملی ہے وہ ختم ہو کے وہ ذلیل اور رسوا ہو جائے، اس کے پاس جو تندرستی ہے وہ ختم ہو جاوے وہ بیمار بن جاوے، اس کی پرگتی اور ترقی ہے وہ ختم ہو جاوے اور وہ نیچے گر جاوے. اس کو حسد کہتے ہیں، اس کو ایرشیا کہتے ہیں، اس کو جلن کہا جاتا ہے، جیلس ہونا کہتے ہیں. پھر اچھی طرح سمجھ لو، کسی بھی دوسرے انسان کے پاس کوئی بھی اچھی بات ہے، مال زیادہ ہے، تندرستی ہے، حوصلہ بڑا ملا ہوا ہے، وہ پرگتی پر ہے، ترقی پر ہے، اس کو عزت ملی ہے، اس کا نام بہت چلتا ہے، تو اس کی وجہ سے ہمارے دل کے اندر ایک جلن کی آگ پیدا ہو جائے اور ساتھ میں یہ آرزو اور تمنا آ جاوے کہ اس کو جو مال ملا وہ ختم، وہ فقیر بنے، اس کو عزت ملی وہ برباد ہو کے وہ ذلیل رسوا ہو جائے، اس کو جو عہدہ ملا وہ ختم ہو جاوے، وہ بالکل نیچا ہو جاوے، اس کی پرگتی ترقی ختم ہو جاوے، وہ نیچا ہو جاوے. اس کا نام رکھا جاتا ہے حسد.
اس لیے حسد کرنے والا جو ہے اس کو عربی میں حاسد کہتے ہیں اور گجراتی میں شاید ارشاڑو کہا جاتا ہے, ارشیا سے ارشاڑو. تو یہ حسد کرنے والے جو حاسد لوگ ہیں, یہ حاسدوں کے دلوں کے اندر, دماغ میں, وچار میں, سوچ میں ایک آگ لگ جاتی ہے اور وہ یہ نہیں سوچتے کہ وہ نعمت مجھے مل جائے, وہ تو اتنا چاہتے ہیں کہ اس کے پاس سے ختم ہو جائے, مجھے ملے کہ نہ ملے. یہ آدمی مال والا ہے تو کیوں مالدار بن گیا اتنا, اس کا مال ختم ہو جائے یہ غریب ہو جائے, چاہے میں مالدار بنوں کہ نہ بنوں لیکن یہ برباد ہو جائے. اس آدمی کو حدہ ملا, اونچا مقام ملا, مرتبہ ملا, تو اس کا حدہ چلا جائے, مجھے ملے نہ ملے لیکن اس کے پاس سے تو چلا ہی جائے. تو یہ جو حسد کرنے والا انسان ہوتا ہے وہ دوسرے کی نعمت, عزت, پرگتی, ترقی کی بربادی سوچتا ہے, چاہے خود کو ملے یا خود کو نہ ملے. یہ ہو گئی حسد کی تعریف اور ویاخیا. اور یہ تعریف اس لیے کی تاکہ اگر یہ چیز ہمارے اندر ہے تو ہم اس کو اپنے اندر سے نکال دیں گے. اس لیے یہ میں نے اس کی تعریف اور ویاخیا بتلائی, پہچان کرائی کہ اس کو حسد کہتے ہیں. اب خود ہمیں سوچنا ہے اللہ کے سامنے دھیان سے کہ یہ ہے میرے اندر, اگر ہے تو مجھے اس کا علاج کرنا ہے, نہیں ہے تو اللہ کا شکر ادا کرنا ہے اور دعا کرنی ہے کہ اللہ حسد سے میری حفاظت فرمائے آئندہ دن. اب حسد کی تھوڑی سی ہسٹری بتلاؤ, تاریخ بتلاؤ, اتہاس سنو حسد کا. جب سے انسان نے جنم لیا, اللہ نے اس کو جنم عطا فرمایا, پیدا فرمایا, اور حسد بھی ایک شروع ہو گیا. عجیب چیز ہے, جب سے انسان پیدا ہوا تب سے حسد بھی پیدا ہو گئی. اور یہ اتہاس تاریخ یاد رکھنا کہ انسان پیدا ہوا آسمان پر, پھر آیا زمین پر. آسمان پر سب سے پہلا گناہ حسد, اور زمین کے اوپر بھی سب سے پہلا گناہ حسد. یہ حسد کا مختصر شارٹ میں اتہاس تاریخ ہے. آسمان کی جگت میں, دنیا میں سب سے پہلا گناہ وجود میں آیا حسد کا, اور دنیا میں بھی سب سے پہلا گناہ وجود میں آیا حسد کا. پہلے انسان آدم علیہ السلام پیدا ہوئے اور شیطان پہلے پیدا ہو چکا تھا آدم علیہ السلام سے بہت پہلے. تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو فرمایا, اور فرشتوں کے ساتھ ابلیس رہتا تھا, شیطان رہتا تھا, وہ بھی حکم میں آ گیا کہ سجدہ کرو آدم کے سامنے. فرشتوں کو حکم, فرشتوں کے ساتھ شیطان اور ابلیس کو حکم کہ آدم کا سجدہ کرو. تو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا, شیطان نے سجدہ نہیں کیا. کیا کہتا ہے؟ حسد اس کے دل میں آئے, جیلس, آگ اس کے دل میں آئے. کیا آگ آئے؟ میں پہلے پیدا ہوا, آدم بعد میں پیدا ہوا, یہ بعد میں آ کر کے اتنا اونچا ہو گیا کہ مجھے اس کے سامنے سجدہ کرنے کا. دیکھو کیسی اثر آئی اس کے دل کے اندر.
اور آج یہ مزاج بہت سے انسانوں کے اندر بھی ہے کہ بھئی یہ کمیٹی ہے، یہ انجمن ہے، یہ تو آج کل کے نئے ممبر ہیں، اور میں تو جب سے انجمن قائم ہوئی تب سے ہوں، یہ پارٹی جب سے بنی تب سے میں ہوں، اور یہ تو سب آج کے سب نئے ہیں، یہ نئے آ کے اتنے آگے چلے گئے اور ہم پرانے اتنے پیچھے رہ گئے۔ یہ ارشد آج بھی دنیا کے اندر ہے، ہمارے مدرسوں کو بھی اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے پاک فرمائے۔ مدرسوں میں بھی یہ بیماری آئی ہوئی ہے کہ میں 25 سال سے پڑھاتا ہوں اور یہ آج کل کا چھوکرا نیا پڑھانے بیٹھا ہے، اور اس کو اتنی اونچی کتاب مل گئی اور مجھے اتنی نیچی کتاب ہے۔ میں اتنا پرانا استاد ہوں، میری اتنی پگار، اور یہ آج کل کے چھوکرے کو اتنی پگار۔ اچھا، یہ وہ شیطان والا مزاج ہے۔ ابلیس نے، شیطان نے ایک بات یہ سامنے رکھی کہ میں پہلے پیدا ہوا، آدم بعد میں پیدا ہوئے، یہ بعد میں پیدا ہو کر کے اتنے اونچے ہو گئے کہ مجھے اس کے سامنے سجدہ کرنے کا۔ حسد کی آگ لگی شیطان کے اندر۔ دوسری بات یہ بھی کہ شیطان نے یہ سوچا کہ میرے اندر تو آگ ہے، فائر ہے، مجھے اللہ نے آگ سے پیدا کیا ہے اور آدم مٹی سے پیدا ہوئے۔ اب مٹی تو نیچے رہتی ہے اور آگ جلتی ہے تو اوپر ہوتی ہے، اسی لیے میں اوپر والا، اس کو کیسے سیدھا کروں؟ یہ حسد آج بھی یہ چیز ہے کہ میں تو اس خاندان کا، اس کٹمب کا، اس کلر کا، اس علاقے کا، میں کیوں یہ نیچے آدمی کے سامنے جو ہے سلام کروں، اس کو عزت دوں، اس کا مرتبہ مانوں؟ حسد آ گیا۔ آسمان پر سب سے پہلا گناہ یہی حسد کا ہوا، اور یہ حسد کرنے والا شیطان، اور اس نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حسد کیا۔ پھر زمین قائم ہوئی، زمین پر آبادی قائم ہوئی، تو یہاں بھی گناہ کی شروعات حسد سے ہوتی ہے۔ کیسی عجیب حسد! اللہ تعالیٰ دین کے لائن کی حسد سے بھی ہماری حفاظت فرمائے۔ کیا حسد ہوئی؟ اس قربا قربانا فتقبل من احدہما ولم یتقبل من الآخر وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں کو آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا قصہ سناؤ۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، صحیح سچا قصہ سناؤ ان لوگوں کو۔ اور دیکھو، قصہ سنانا کوئی مزے لینے کے لیے نہیں ہوا کرتا، کہ ذرا مزہ آئے قصہ سن کے، کہانی سن کے، بلکہ قصے کے اندر لیسن ہوتا ہے، سبق ہوتا ہے، نصیحت ہوتی ہے، سیکھنے کی بات ہوتی ہے۔ لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب۔ عقل سے آدمی کام لے لے تو قصے میں آدمی کو عبرت کی چیزیں ملتی ہے، سیکھنے کی چیزیں ملتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ ان کو آدم علیہ السلام کے دونوں بچوں کا قصہ سناؤ، لیکن ساتھ میں کیا فرمایا؟ بالحق، سچا سچا قصہ سنانے کا۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سچ بولنے والے، صحیح بولنے والے، لیکن امت کو یہ سکھلانا ہے
کہ جس طرح نبی صحیح سچا قصہ سناوے تم بھی صحیح سچا قصہ سنانے والے بنو. یہ بھی بہت بڑی سیکھنے کی بات ہے. آج کوئی اسٹوری ہوتی ہے, کوئی واقعہ ہوتا ہے, کوئی قصہ ہوتا ہے, تو اب تو یہ ہو گیا کہ قصہ ہوا ہی نہیں اور قصہ گڑھ لیتے. ایسے انسان بھی دنیا میں بہت سارے, کچھ ہوا ہی نہیں اور پورا قصہ گڑھ لیتے. ایک بزرگ نے ایک آدمی کو خلافت دی, خلیفہ بنایا اپنا. چند دنوں کے بعد اس علاقے کے ایک بڑے مولانا صاحب شتابدی ایکسپریس میں مجھے مل گئے. میں احمد آباد سے سورت جا رہا تھا پروگرام سے, اور وہ راستے میں ایک اسٹیشن سے شتابدی میں چڑھے بمبئی جا رہے تھے. ایک ادارے کے ذمہ دار مجھے درمیانے سفر میں تذکرہ کرنے لگے, فلاں آدمی کو فلاں بزرگ نے خلافت دے دی. کیسے ان کو خلافت مل گئی؟ میں نے کہا یہ مجھے پوچھتے ہو کیسے خلافت مل گئی؟ وہ دینے والے جانے اور جس کو ملے وہ جانے, یہ میرا ٹاپک ہے کہ خلافت کیوں ملے. سوال کی بنیاد میں سمجھ گیا کہ حسد ہے اور کچھ نہیں. تھوڑی بہت سمجھ تو اللہ نے عطا فرمائی. پھر دوسرا سوال انہوں نے کیا کیا کہ دیکھو آج کل تو لوگ جو ہے نا, یعنی چور لوگوں کو چوری کی ٹرک بھی معلوم ہوتی ہے. مجھے تو کبھی یہ چیز سوچنے بھی نہیں آئی. ایک کتاب ہے علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کی, تعبیر الرؤیا, کہ جس کے اندر خواب کی تعبیر کے اصول, جزیات, فروق سب امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے لکھے ہیں. کیونکہ وہ بہت بڑے تعبیر کے امام تھے حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ, تابعین میں سے. اور تعبیر دینے کے لیے اس کتاب کو پڑھ لینا چاہیے. پھر تقویٰ, علم, طہارت, یہ ملا کر کے تعبیر دی جاتی ہے. تو مجھے وہ کہنے لگے کہ ان کی تو عادت یہ ہے کہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب پڑھتے ہیں, اور پڑھ کر کے اس میں تعبیر کے کچھ اصول دیکھ کے وہ خواب گڑھتے ہیں, اور خواب گھڑ کے اپنے بزرگوں کو بتلاتے ہیں اور تعبیر لیتے ہیں. تو کہیں اس طریقے سے اپنے پیر کو پھنسا کر کے تعبیر تو خلافت تو نہیں لے آئے. تب مجھے سمجھ میں آیا کہ لوگ ایسی بھی چوریاں کرتے ہیں. اس لیے ہمارے حضرت فرماتے ہیں بھائی حالات اور خواب مجھے بیان مت کرو, حال اور خواب کہ یوں حال ہوتا ہے اور یہ خواب دیکھا. ہمارے یہاں تو سیدھی سیدھی بات اعمال کرو, خواب کے چکروں میں بہت مت پڑو, اعمال کرو, نیکیوں میں لگو, اپنے رضائی کی اصلاح کرو, معمولات کی پابندی کرو. خیر, تو اب یہ بھی ایک عجیب زمانہ آ گیا کہ جو بات ہوئی نہیں لوگ وہ گھڑ کر کے لوگوں کے سامنے بیان کرتے, خواب دیکھا نہیں اور خواب گھڑ لیا اور بیان کر دیا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے قانون بتلا دیا, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ, صحیح سچی بات لوگوں کو بتلاؤ. دوسری ایک بات کیا ہوتی ہے, ایک تو یہ ہو گیا کہ کچھ نہیں ہوا لیکن پوری ایک من گھڑت بات لوگوں کے سامنے بتلا دی جائے. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ کچھ تو ہوا تھا لیکن آپ نے گریوی والی چکن دیکھی, بوٹی ایک ہوتی ہے باقی پوری پلیٹ شوربے سے بھری ہوئی ہوتی ہے. تو بات چھوٹی سی اور اس کے اندر گریوی مسالہ اتنا زیادہ اس میں ہو جائے کہ اصل بات تو بیچاری دب گئی اور جو کہانی آپ نے ملائی وہ اس سے دس گنا زیادہ ہو گئی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ, صحیح سچا
اور جیسا ہوا ویسا جتنا ہوا اتنا وہ لوگوں کو آپ سناؤ. اور مسلمانوں یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے, ہمیں تو اسی کے مطابق بولنا ہے. لوگ اپنی مظلومیت بھی بہت بڑا چڑھا کر کے بیان کرتے. گھر میں اپنی بیٹیوں کو سسرال بھیجو نا تو اس میں بھی بہت چوکنا رہو. وہ بیٹیاں اگر سسرال میں ہوتا کم ہے اور وہ اس کو بہت بڑا بنا کر کے پیش کرتی ہے تو پھر ہوتا یہ ہے کہ باپ اور ماں بھی اتنے امپریس ہو جاتے, وہ بھی رونے لگتے, بیٹا آپ تو جانا ہی نہیں ایسے کے گھر میں. اور پھر شیطان طلاق تک لے جاتا ہے. کتنی غلطیاں ہوئی, جھوٹ بات, ملاوٹ, غلط باتیں, بے بنیاد باتیں, جو ہوا ہی نہیں وہ سارے حرام کام, گناہ کے کام, اور اس کی بنیاد پر پھر طلاق اور جھگڑے. اس لیے خدا تعالیٰ نے یہ اصول یہاں بھی بتلایا وہاں بھی بتلایا, نحنو نقص علیک نبأهم بالحق. کوئی بھی قصہ, کوئی بھی بات صحیح سچی اور ٹھیک ٹھاک بیان کرنی چاہیے. ہمارے یہاں ایک جگہ پر ابھی کچھ ریپیئرنگ کا کام چل رہا ہے بلڈنگ کا, تو اس میں مرمت کرنے والے ریپیئرنگ کام کرنے والا اسٹاف آیا ہوا ہے. تو بچے ان کے پاس جاتے ہیں کہ ذرا موبائل دو نہیں, امی بہت بیمار ہے, بات کرنی ہے. امی بیمار کچھ نہیں, وہ بیچارے مزدور قسم کے لوگ, ان کے پاس موبائل, میری ماں بہت بیمار ہے اور مجھے بہت ضروری بات کرنی ہے. وہ بیچارے ان کو موبائل دے دیتے ہیں اور یہ آدھا آدھا گھنٹہ اس میں لگے رہتے ہیں. نہ ماں بیمار ہے, نہ باپ بیمار ہے, نہ بہن بیمار ہے, کوئی نہیں, بس وہ موبائل استعمال کرنے کے لیے جھوٹ دیکھو, کوئی حقیقت نہیں, پوری من گھڑت بات. اس لیے اللہ نے یہ قانون بتلایا کہ صحیح سچی بات بیان کرنے کی عادت ڈالو. تو کیا قصہ ہوا, آدم علیہ السلام کے دو بیٹے, ایک کا نام قابل, حقیقت میں ناقابل, اور دوسرے بیٹے کا نام حابل. یہ دو بیٹے تھے آدم علیہ السلام کے جن کا قصہ ہے. باقی تو اور بیٹے بھی تھے, بہت سارے بیٹوں کا روایتوں میں تذکرہ آیا ہے آدم علیہ السلام کے. اب یہ دونوں کی شادی کا مسئلہ آیا. اب اس زمانے میں دنیا میں کوئی فیملی نہیں تھی, اونلی آدم علیہ السلام کی ایک فیملی اور کوئی نہیں دنیا میں, تو شادی کہاں کریں؟ تو اس زمانے کی مجبوری اور حالات اور ضرورت کی وجہ سے اللہ نے یہ قانون بھیجا, یہ رول بھیجا کہ جوڑوے جوڑوے بچے پیدا ہوتے تھے ماں ہوا کو, ٹوینس, توام کہتے ہیں گجراتی میں, جوڑیا کہتے ہیں. پہلی مرتبہ میں سواوڑ ہوئی, لڑکا لڑکی, دوسری مرتبہ میں ولادت ہوئی, لڑکا لڑکی. تو مسئلہ یوں آیا کہ جو ایک ساتھ پیدا ہوتے وہ تو سگے سمجھے جائیں گے, اور دوسری سواوڑ میں جو پیدا ہوئے وہ سگے نہیں سمجھے جائیں گے, وہ آپس میں شادی کر لے رہے. پہلی سواوڑ کا لڑکا دوسری سواوڑ کی لڑکی, دوسری سواوڑ کا لڑکا پہلی سواوڑ کی لڑکی, اس طریقے سے نکاح کر لو. وہ اس زمانے کی ایک مجبوری میں یہ قانون آیا ہے. اب قابل پہلا لڑکا, بڑا لڑکا آدم علیہ السلام کا, اس کے ساتھ جو جوڑیا لڑکی پیدا ہوئی تھی وہ بہت خوبصورت. دوسرا لڑکا حابل, اس کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی جوڑیا, وہ سانولے رنگ کی. اب شادی کے قانون میں قابل کی شادی حابل والی سے, حابل کی شادی قابل کے ساتھ پیدا ہوئی اس سے, ریزلٹ اور خلاصہ کیا, حابل کی شادی ہوئی رہی خوبصورت لڑکی سے اور قابل کی شادی ہو رہی ہے سانولی لڑکی سے.
یہ حسن اور یہ خوبصورتی اتنا خطرناک فتنہ ہے کہ اس دنیا میں آنے کے بعد پہلی حسد, حسد کا پہلا گناہ اسی خوبصورتی کی بنیاد کے اوپر وجود میں آیا ہے. اسی لیے یہ خوبصورتیوں کے چکروں میں مت پڑو. حضرت مولانا شاہ اسد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, حسن صورت چند روزہ حسن سیرت لم یزل, حسن صورت چند روزہ حسن سیرت لم یزل. یہ خوبصورتی جو ہوتی ہے نا وہ تو چند دنوں کی ہوتی ہے, گجراتی میں کہتے ہیں چار دن کی چاندنی اور پھر اندھیرا, اس کا نام ہے خوبصورتی. تو حضرت فرماتے تھے حسن صورت چند روزہ حسن سیرت لم یزل, خوبصورتی تو چند دنوں کی ہے لیکن اگر اس کی سیرت, اس کے کیریکٹر, اس کے اخلاق اگر اچھے ہوں گے تو آپ کو پوری زندگی وہ وفادار بن کے کام میں آئے گی. اور دوسرا مصرع فرمایا حسن صورت چند روزہ حسن سیرت لم یزل, ان سے خوش ہوتی ہے آنکھیں ان سے خوش ہوتا ہے دل. یعنی اچھی خوبصورت ہوگی تو آنکھ کو اچھا لگے گا, اور اخلاق اچھے ہوں گے, دینداری اچھی ہوگی تو دل میں آپ کو سکون ملے گا. باقی وہ 100 پیس تو روزانہ ہر ایک مارکیٹ میں دیکھتا رہتا ہے اور ہر آدمی کے گھر میں شو کیس میں 100 پیس رکھے رہتے ہیں, لیکن وہ 100 پیس کبھی کچھ کام آتے ہیں؟ آپ نے دیکھا وہ 100 کے جو فروٹ ہوتے ہیں کبھی کوئی اس کو کاٹ کے کھاتا ہے؟ کچھ بھی کام نہیں آتے, وہ تو کچھ کام نہیں آتے. اور جو اصلی فروٹ ہوتے اگر اس میں تھوڑا بہت سڑا ہوا بھی ہوگا تو سڑا کاٹ کے باقی فروٹ کھانے کے کام میں آئے گا, یہ سمجھ لو اس چیز کو. حضرت مولانا شاہ اسد اللہ صاحب فرماتے تھے حسن صورت چند روزہ حسن سیرت لم یزل, ان سے خوش ہوتی ہے آنکھیں ان سے خوش ہوتا ہے دل. تو دنیا میں آنے کے بعد بھی سب سے پہلا گناہ حسد کا جو وجود میں آیا وہ اسی خوبصورتی کے فتنے کے نتیجے میں وجود میں آیا. یہ ہو گئی حسد اور جیلس اور ایشیا کا اتیاس. آسمان کا بھی پہلا گناہ حسد, زمین کا بھی پہلا گناہ حسد. اب میں آپ کو بتلاؤں اس کے دنیا میں نقصان کیا کیا ہے. دنیا میں بھی حسد کے بڑے خطرناک نقصان ہیں. جس آدمی کو حسد ہوتی ہے خود اپنی زندگی کا چین اس کا ختم ہو جاتا ہے. اچھی طرح سمجھ لو, جس کے دل میں حسد آیا خود اس کی زندگی کا سکون اور چین برباد ہو جاتا ہے. جس کے لیے حسد ہوئی بہت سی مرتبہ تو اس کو کچھ ہوتا ہی نہیں, اس کو خبر تک نہیں ہوتی کہ میرے لیے حسد ہو رہی ہے, لیکن خود حسد کرنے والے کا چین, سکون, آرام, نیند, کھانا, مزہ سب برباد ہو جاتا ہے. اور ہر وقت وہ جلن, اس کو کیوں عزت ملی, اس کو کیوں ہوتا ملا, اس کو کیوں دولت مل گئی, وہ کیوں پرگتی پہ آ گیا, وہ کیوں ترقی پہ آ گیا, ہر وقت اس کے دماغ میں وہی چیز گھومتی رہتی ہے, چین نہیں لیتا. ایک آگ ہوتی ہے آگ, یہ دنیا کا بہت بڑا نقصان ہے. تو یہ نقصان ہے حسد کا دنیا میں کہ انسان کا ذہنی, دماغی سکون, چین, راحت, نیند, مزہ سب چیزیں فوراً برباد ہو جاتے ہیں. یہ اس کا بڑا دنیاوی نقصان ہے. اور یاد رکھ لو کسی حکیم کی حکمت بری بات ہے کہ آج دنیا میں لوگ اپنی تکلیف کی وجہ سے جتنے پریشان ہیں
اس سے زیادہ پریشان ہے دوسروں کی راحت کی وجہ سے, دوسروں کی اچھائی کی وجہ سے. مجھے ایک تکلیف ہے, پیسے نہیں, نیند نہیں آتی, بیمار ہوں, یہ ایک تکلیف ہے, اس کی وجہ سے تھوڑی بہت تکلیف رہتی ہے. لیکن یہ آدمی اتنے اونچے عہدے پر چلا گیا, اس کا دکھ مجھے زیادہ ہو رہا ہے. یہ آدمی اتنا مالدار ہو گیا, اس کا دکھ مجھے زیادہ ہے, اس کی بے چینی زیادہ ہے. تو اپنی مصیبت, اپنی تکلیف سے جو پریشانی ہونا چاہیے, اس سے زیادہ پریشانی دوسروں کے سکھ اور چین کی وجہ سے آج انسانوں کو لائی ہے. یہ دنیا کا نقصان ہے آج کا. اور آگے میں آپ کو بتلاؤں, کھل کر کے اللہ میری بھی اصلاح فرما, آپ سب کی امت کی اصلاح فرما. کیا ہو رہا ہے اس حسد کے نتیجے میں؟ آج سوچو حسد کا شعبہ کتنا بڑھ گیا. ایک آدمی کی شادی ہو رہی اور شادی کے دو چار دن ہی کے اندر دونوں میاں بیوی پریشان, عجیب عجیب تکلیف ہو رہی, لوگ آ کے تنہائی میں دکھ درد سنا دے. ایک گوڑا چٹا خوبصورت تندرست گریجویٹ نوجوان پیر کو ایک دن مجلس میں ابھی ملنے کے لیے آیا, حضرت بہت دکھی ہوں, کہہ بھی نہیں سکتا, سہ بھی نہیں سکتا, کچھ علاج بتلا. کیا ہے بھائی, سب کو باہر بھیج دو, مجھے پرائیویٹ میں بات کرنی. کا شادی کے اتنے دن ہو گئے, میں بالکل تندرستی ہیلتھی آدمی, تندرستی والا, لیکن اتنے دن گزرنے کے باوجود بھی میں اپنی بیوی سے مل نہیں سکا, اتنا میں پریشان. کیا بات ہوئی؟ کہو جس لڑکی سے میرا نکاح ہوا اس لڑکی سے کوئی اور شادی کرنا چاہتا تھا اور میرے ساتھ نکاح ہو گیا, تو انہوں نے حسد کے مارے کسی کے پاس جا کر کے جادو کروایا اور وہ جادو کی چیزیں ہمارے گھر کے اندر سے ملی بھی ہم کو, لیمبو, مرچی, کنکو, پتہ نہیں کیا کیا ملا. ایک نکاح اور شادی کی بنیاد پر حسد کہ اس لڑکی کو ہم شادی میں کر کے لانا چاہتے تھے, ہمارے گھر کی بہو بنانا چاہتے تھے, اس کی شادی وہاں ہو گئی اس لیے حسد شروع ہو گئی. اب ان کی زندگی کے اندر جادو کراؤ, یہ کراؤ, وہ کراؤ. اور بعض لوگ تو من گھڑت برائیاں بیان کر کے رشتے توڑواتے ہیں کہ جس لڑکی سے تمہارا رشتہ ہوا, منگنی ہوئی, وہ لڑکی تو ایسی آؤٹ لائن ہے, یہ لڑکا تو ایسا آؤٹ لائن ہے, وہ تو ایسا بگڑا ہوا, یہ ایسی بگڑی ہوئی. یہ حسد ہے, جلن ہے. اور حدے کی وجہ سے کہ اس مسلمان کو فلا کمیٹی کا پریسیڈنٹ بنا دیا, پرمکھ بنا دیا, اس آدمی کو یہ حدہ مل گیا, یہ مال ملا, اس کی وجہ سے ایسا ہے. اور دینی بھائیوں, دکھ تو اس وقت ہوتا ہے کہ اسی حسد کی وجہ سے مسلمان آج کفریا شرکیا کام کر کے جادو کرواتے ہیں, کفریا اور شرکیا کام کرواتے ہیں. بہت مستند اور متواتر ذرائع سے مجھے معلومات پہنچی ہے کہ مارے حسد کے سادھوؤں کے پاس, بھگت کے پاس, مندروں میں جا کر کے وہاں جا کے ناپاک جادو لوگ کرواتے ہیں. ایمان سب کو داؤ میں لگا دیتے ہیں حسد کی وجہ سے. کتنی بھاری اور خطرناک برائی ہو گئی آپ اندازہ لگا. آج یہ بہت بڑھ رہی ہے حسد کی بیماری, جیلسی کی بیماری, اور یہ ہمارے طبقے میں بھی. بھائی اس کو کیوں معتمم بنا دیا مدرسے کا, اس کو کیوں شیخ الحدیث بنا دیا, اس کو کیوں صدر مفتی بنا دیا, اس کو کیوں حدیث کی کتابیں مل گئی, اس کو ناظم تعلیمات بنا دیا مدرسوں میں بھی. یہ حدوں کی وجہ سے, یہ کمیٹی کا اس کو صدر بنا دیا,
یہ بڑی خطرناک حسد کی بیماریاں ہیں. آج اسی حسد کی وجہ سے اللہ آپ کی اور میری حفاظت فرمائے, لوگ کفر اور شرک والے اعمال تک میں مبتلا ہو رہے ہیں. کفر اور شرک تک کے اعمال ہیں, بلکہ اتنا ہی نہیں بلکہ اسی حسد کے نتیجے میں لوگ جاسوسیاں کرواتے, جاسوسی, اور وہ جاسوسی کر کے سرکار میں گورنمنٹ میں چگلیاں کھاتے, وہاں رپورٹ دے دیتے کہ ان کا جانور بھرا ہوا ٹرک روانہ ہوا اس نمبر کا ہے, اتنے بجے نکلا, اتنے بجے پکڑو ان کو. حسد کی وجہ سے انہوں نے یہ جانور ذبح کیا, یہ گوشے ان کے یہاں ہیں فلاں محلے میں, حسد کی وجہ سے. اس کے پاس اتنے پیسے آ گئے, اتنی دولت آ گئی, دروڑا پڑو. باقاعدہ انکم ٹیکس آفیسروں نے بتلایا کہ تم نے وہ ایک ہم کو شکار بتلایا تھا, اس میں ہم کو بہت اچھا ملا, ایسے شکار ہم کو بتلایا کرو نہیں, اور تم کو بھی اتنے تکے ہم دے دیا کریں گے. کہ تم نے بتلایا کہ وہ فلاں آدمی کے پاس یہ ہے وہ ہے, ہم نے دروڑے پاڑے اور حقیقت میں اتنی بڑی دولت ملی, آئندہ بھی ایسے بتلاؤ ہم کو, ہم تم کو بھی اتنے پرسنٹ دے دیا کریں گے. کہ کیا ہو رہا ہے, مسلمان کی بات کر رہا ہوں. تو دینی بھائیو, اس حسد کے نتیجے کے اندر آج ہماری دنیا کی زندگی کی محبتیں, سکون چین, آپس کی جوڑ, آپس کی محبت, الفت, یہ سب چیزیں برباد اور ختم ہو رہی ہیں کسی حسد کے مارے. یہ اس کا دنیاوی بہت بڑا نقصان ہے, اور آخرت کا اور دین کا نقصان آپ کو بتلاؤ. اللہ نے خود قرآن میں فرمایا, آج آپ کوئی بڑے عہدے پر ہو اور کوئی آپ کے کسی کام پر سوال اٹھاوے, آپ نے یہ کام کیوں کیا, غلط کیا, تو آپ غصے ہو جائیں گے. میں اتنا بڑا, تو کون کہنے والا کہ میں نے یہ غلط کام کیا, فوراً وہ غصے میں آ جائے گا اور اس کو سزا دینے پر اتر آئے گا. یاد رکھ لو, اللہ قرآن میں فرماتے کہ جو آدمی حسد کرتا ہے وہ اللہ پر سوال کرتا ہے کہ اے اللہ تو نے یہ کام کیوں کیا. یہ حسد کرنے والا خدا کی گستاخی کرتا ہے, خدا کی بے ادبی کرتا ہے. صاف آیت ہے, ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ, کیا تم لوگوں سے حسد کرتے ہو اس بنیاد پر کہ اللہ نے ان کو اپنے فضل و کرم سے دیا, خدا نے اپنے فضل سے تندرست دی, خدا نے اپنے فضل سے مال دیا, خدا نے اپنے فضل سے عزت دی, خدا نے اپنے فضل سے عہدہ دیا, تو تم حسد کرتے ہو. یہ سیدھا اللہ پر لوٹتا ہے کہ اللہ تو نے کیوں دیا اس کو. تو جو آدمی حسد کرتا ہے وہ ڈائریکٹ اللہ کی بے ادبی اور اللہ کی گستاخی کرتا ہے. اور حدیث پاک میں آتا ہے, ایک مثال ہے عربی گرامر کی, یہ ہمارے علماء کرام سمجھتے ہیں. ایک مثال آتی, ایاک والاسد, کسی کو شیر سے ڈرانا ہو, شیر سے کہ بھائی شیر سفار کھانے والا جانور, بھائی اس سے ڈرو, اس سے بچو. ایاک والاسد, شیر سے ڈرو, بچو, دور رہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایاک والحسد, ایاک والحسد, حسد کرنے سے ڈرو اور بچو. جیسے ہم دنیا میں لوگوں کو جنگلی جانوروں سے, پھاڑ کھانے والے جانوروں سے ڈراتے, بالکل اسی انداز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ڈرایا کہ تم حسد سے اپنے آپ کو بچاؤ.
اس لیے کہ وہ شیر کیا کرے گا, پھاڑ کھائے گا, چیر کھائے گا, مار ڈالے گا, اور کیا کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسد جو کرو گے تو تمہاری نیکیاں برباد ہو جائے گی, تمہاری نیکیاں برباد ہو جائے گی, ضائع ہو جائے گی تمہاری نیکیاں. کا سوکھی لکڑی ہو اس کو چولہے میں رکھو, کتنی جلدی جلدی چولہا سوکھی لکڑی کو جلا کے راکھ بنا دے گا. کا حسد انسان کی نیکیوں کو جلا کے راکھ بنا دے گی. کتنا بڑا نقصان. ایک تو بڑی محنت سے نیکیاں ہوتی ہے, بڑی محنت سے نیکیاں ہوتی ہے, اتنے سارے شرائط کے بعد نیکی, اور وہ نیکی بھی حسد کر کے ہم جلا ڈالے, راکھ بنا ڈالے, تو ہم سے بڑا پاگل کون, ہم سے بڑا بیوقوف کون. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو ڈرایا, ایاک والحسد, لوگو حسد سے ڈرو اور بچو, یہ بڑی خطرناک چیز ہے, تمہاری نیکیوں کو جلا کے راکھ بنا دیتی ہے. ہم کہتے ہیں اکرام مسلم, تو اکرام مسلم میں یہ بھی بہت بڑی چیز ہے کہ ہم کسی کے ساتھ حسد نہ کرے, یہ بھی اکرام مسلم ہے, حسد نہ کرے کسی کے ساتھ. آج تو حسد خودوں کی بنیاد پر, جیسے میں نے کہا کہ یہ محتمم بن گیا تو حسد, یہ شیخ العزیز حدیث بن گیا تو حسد, یہ صدر مفتی بن گیا تو حسد, اس کو شہر کا امیر بنا دیا, علاقے کا امیر بنا دیا تو حسد اس کے اوپر, یہ سب حسد اور حرام ہے, گناہ کبیرہ ہے. اب آخری بات اس مجلس کی سن لو, حسد سے بچیں گے کیسے, ہے نا بہت بڑا سوال. اب میں نے آپ کو اس کی ویاکھیا بتلائی, تاریخ بتلائی, دینی دنیاوی برائی بتلائی, اس کا اتہاس بتلایا. ہر آدمی چاہتا ہے کہ اللہ حسد سے ہمارے دل کو پاک کر دے. ایک فائدہ بتلاؤں, جس کا دل ایسی گندگیوں سے پاک رہتا ہے, اللہ اس کی موت کے وقت پر اس کے چہرے کو 14ویں رات کے چاند سے زیادہ نورانی بنا دیں گے. یاد رکھ لو اچھی طرح, جس کا دل ایسے میل, ایسی گندگی سے پاک ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ موت کے وقت پر اس کے چہرے کو 14ویں کے چاند سے بھی زیادہ رونق والا اور چمکدار بنا دیں گے. صحابہ کی سیرت میں ایسے واقعات ملتے ہیں. اور ایک دوسرا فائدہ میں آپ کو بتلا, حسد وغیرہ کی گندگی سے جس کا دل پاک ہوتا ہے, اللہ اس کو حسن خاتمے کی نعمت عطا فرماتے ہیں. ہم نے بہت قصے اپنے خود کے تجربے کے دیکھے, عبادت میں تھوڑے ڈھیلے ڈالے لیکن دل پاک. ہمارے ایک ڈاکٹر صاحب تھے, عمرے کے لیے گئے, عمرہ ہو گیا, جدہ سے واپسی کی فلائٹ تھی, مدینہ سے روانہ ہوئے کوچ میں, مکہ کے مدینہ سے نکلے, جدہ کے قریب آ گئے, بالکل قریب, اور آ کے ایکسیڈنٹ ہوا, بالکل جدہ کے قریب ہائی وے پر, ایئرپورٹ کے قریب آ گئے, ایکسیڈنٹ ہوا, انتقال ہو گیا. اب خدا کی شان دیکھو, جدہ کے قریب تھے لیکن پھر بھی اللہ کی شان, وہاں جو گورنمنٹ کے آدمی تھے انہوں نے کہا ان کی باڈی مدینہ لے جاؤ اور لے جا کے مکی قبرستان میں دفن کرو, حالانکہ جدہ کے قریب تھے, ایئرپورٹ کے سامنے تھے. اور جن کے مقدر میں نہیں ہوتا وہ ایئرپورٹ پر مرنے والے کہتے ہیں نہیں, انڈیا لے جا کے دفن کریں گے, اپنے ملک لے جائیں, اور یہ مدینہ پہنچ رہے. مجھے لوگوں نے کہا, میں نے کہا میں جانتا ہوں اس انسان کو, میں نے اس کے ساتھ پورا حج کیا ہے, میں گواہی دے سکتا ہوں وہ انسان دل کا بہت پاک صاف انسان تھا, اور مجھے اللہ سے یقین ہے کہ دل کی صفائی پر
اللہ نے اس کو مدینہ میں دفن ہونا نصیب فرمایا ہے. دل کی صفائی پر حسن خاتمہ, اچھی موت اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی برکت سے عطا فرما دیں. اب حسد کا علاج بھی سمجھ لو, کیسے بچیں گے حسد سے؟ پہلی ایک کڑوی گولی دوں آپ کو, اس لیے کہ روگ جب بہت بھاری ہوتا ہے تو ڈاکٹر صاحب کڑوی دوا بھی دیتے ہیں, انجیکشن بھی دیتے ہیں, اور بعض مرتبہ سرجری بھی کرتے ہیں. ایک کڑوی دوا, لیکن انشاءاللہ یہ علاج ایسا ہے کہ اگر آپ نے میں نے کیا تو اللہ سے امید ہے, امید ہے, امید ہے کہ حسد کی بیماری دل سے نکل جائے گی انشاءاللہ. کرو گے عمل؟ وہ علاج یہ ہے کہ جس بھائی کی جس ترقی پر, جس پرگتی پر, جس نعمت پر ہم کو حسد آوے, اس بھائی کے لیے خوب رو رو کے تنہائی میں اللہ سے دعا کرو, اللہ تعالیٰ وہ نعمت اس کو اور زیادہ عطا فرمائے. یہ دعا چالو کر دو ہے نا کڑوی گولی, کہ اس کے لیے دعا کرنے کی اللہ سے, جیسے کسی کو ہوتا ملا کہ اس کو جو ہے مدرسے کا محتمن بنا دیا, تو اللہ سے دعا کرو اے اللہ اس کو پوری زندگی مدرسے کا محتمن بنا کے رکھیے, بلکہ ابھی ایک مدرسے کا بنا اس کو 10 مدرسے کے محتمن بنا, اللہ اس کو اتنی ترقی دو کہ رابطے مدارس کا وہ صدر بن جائے, اس کو ضلع جمعیت کا پرمخ بنایا تو دعا کرو اللہ اس کو اسٹیٹ جمعیت کا پرمخ بنا دو, اے اللہ اس کو پورے دیش کی جمعیت کا پرمخ بنا دو, دعا کرو اس کے لیے. جس چیز کے بارے میں حسد آوے آپ کو کسی بھی مسلمان کی کسی بھی اچھائی پر, تو اللہ سے تنہائی میں اس کے لیے اس نعمت کے زیادہ ہونے کی دعا کرو, انشاءاللہ حسد کا روگ دل میں سے نکال لیں گے اللہ تعالیٰ. یہ علاج شروع کر کے دیکھو. اور دوسرا علاج کہ ہر وقت کے اوپر حسد کا حرام ہونا, حسد کا گناہ کبیرہ ہونا, حسد کی وجہ سے اللہ کا ناراض ہونا, حسد کی وجہ سے اللہ کے غصے کا آنا, اس گناہ کو ہمیشہ سوچا کرو کہ یہ کتنا خطرناک گناہ ہے. نیکیاں برباد, اللہ ناراض, خدا کا غصہ, گناہ کبیرہ, حرام, اس چیز کو سوچا کرو, انشاءاللہ اس کی برکت سے بھی اللہ تعالیٰ حسد کے روگ کو دل میں سے نکال دیں گے. اور تیسری چیز جو بڑی اہم نقطے کی, وہ یہ سوچا کرو اس میرے مسلمان بھائی میں جو بھی بھلائی ہے وہ میرے اللہ نے عطا فرمائی ہے اور میرے اللہ کے فیصلے پر میں راضی ہوں, بس یہ سوچا کرو. کہ اس کو مال ملا, اس کو تندرستی ملی, اس کو خوبصورتی ملی, اس کو عہدہ ملا, اس کو ترقی نصیب ہوئی, کہ یہ جو کچھ ملا ہے یہ میرے اللہ نے دیا اور میرے اللہ کے فیصلے پر میں راضی ہوں. وہ آیت ہم سنتے ہیں, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. یہ حکومت, یہ سطح, یہ سلطنت, یہ ملک, یہ کس کا؟ ارے بتاؤ کس کا؟ اللہ کا. کس کا؟ اللہ کا. اللہ تعالیٰ نے یہیں سے شروعات فرمائی, قل اللہم مالک الملک کا یہ ملک, یہ حکومت, یہ سلطنت, یہ سطح, یہ سارے خزانے, یہ سب کس کے؟ تو کہا اللہ کے. پھر آگے اللہ نے ہماری اصلاح فرمائی, تو تل ملک من تشا,
اللہ جس کو چاہتے اس کو ستہ دیتے, جس کو چاہتے اس کو نہیں دیتے. اللہ کے فیصلے پر میں راضی. اللہ نے اس کو پرمکھ بنایا, اللہ نے اس کو صدر بنایا, اللہ نے اس کو معتمم بنایا, اللہ نے اس کو جنرل سیکرٹری بنایا, اللہ نے اس کی وہاں شادی کرا دی, اللہ نے اس کو دولت دی, اللہ نے بنگلہ دیا, اللہ نے گاڑی دی, اللہ نے خوبصورت بنایا, اللہ نے تندرست بنایا. یہ میرے اللہ کا فیصلہ ہے اور میں اپنے اللہ کے فیصلے پر راضی ہوں. یہ سوچا کر, یہ جو ہمارا تقدیر پر ایمان ہے نا, یہ بھی اسی کا نام ہے. اس لیے آگے فرمایا, تو تل ملک من تشاء و تعز من تشاء و تذل من تشاء. عزت بھی اللہ جس کو چاہتے اس کو دیتے, ذلیل اور رسوا بھی اللہ جس کو چاہتے اس کو کرتے ہیں. یہ تین علاج آپ کی خدمت میں عرض کیے گئے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں, اللہ سب سے پہلے مجھے حسد سے پاک فرمائے اور ہمیشہ اللہ حسد سے حفاظت فرمائے. آپ سب کی اور جہاں جہاں تک اللہ تعالیٰ ان باتوں کو پہنچاوے, ہم سب مسلمانوں کی, ایمان والوں کی اللہ تعالیٰ حسد کی بیماری سے حفاظت فرمائے اور اس گناہ سے اللہ ہم سب کو نجات عطا فرمائے اور اس مجلس کو, اس کہنے سننے کو اللہ قبول فرمائے. اب یاد ہے نا آپ کو جمعہ کی رات کا عمل, پہلا عمل تو 300 مرتبہ درود پاک پڑھنے ہیں. اب ایسے ہی اپنے مذاکرے کے لیے, ریاکاری دکھلاوا نہیں, شوق اور رغبت اور مذاکرہ, کون اس کے اوپر پابندی کرتا ہے ہر جمعہ کی رات میں 300 درود؟ ذرا انگلی اٹھاؤ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ قبول فرماوے, اللہ اپنی رضا